अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने घरों में खैरियत से होंगे, खुश आबाद होंगे और अपने प्यारों का ख्याल रख रहे होंगे। जैसे कि मैं आपकी खिदमत में हमेशा से कोई ना कोई एक मालूमाती वीडियो लेकर आती हूँ या अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में से कोई सिफ़ाती नाम लेकर आती हूँ या कोई खूबसूरत सा वाक़या लेकर आती हूँ। तो आज आपके लिए एक बहुत ही प्यारी बात शेयर करने के लिए आपके सामने आई हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को बात समझ में आएगी। तो देखें, जैसे कि हमें पता है हम तमाम मुसलमान जो इस वक्त दुनिया में हम लोग अभी अल्लाह ताला के फ़र्ज़ करदा रोज़ों के महीने को गुजार रहे हैं, रमज़ान के महीने को। तो देखिए, रमज़ान का महीना आता है तो रमज़ान के महीने में आते ही बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी सबसे ज़्यादा दस्तरख़्वान की फ़िक्र करते हैं। ठीक है ना? मैं सीधी बात बोलूँगी, हो सकता है मेरी बात कुछ लोगों को पसंद भी ना आए और कुछ लोगों को ये मेरी बात नागवार गुज़रे, लेकिन मेरे बहन भाइयों, जो दर हकीकत है मैं आप लोगों को वही बात बता रही हूँ कि रमज़ान का चाँद दिखेगा तो हमें सबसे पहले ये हो जाएगा कि आज हमने ये फ्रूट लेना है, आज हमने इफ्तार पे ये बनाना है, आज हमने फ़लाँ के घर ये करना है, आज हमने ये करना है, वो करना है। हमारे पास ये तमाम मामलात आ जाते हैं, लेकिन कभी कोई ये सोचता है कि रमज़ान आ रहा है, रोज़े आ रहे हैं, रोज़े के आदाब क्या हैं, रोज़े की हकीकत क्या है, रोज़ा हमें किस तरह गुजारना चाहिए। रोज़ा सिर्फ़ एक हमारा ये नहीं होता कि हम अल्लाह की राह में अपना खाना पीना छोड़ दें। रोज़ा तो हमें, यकीन करें, सब्र करने की तलक़ीन देता है कि हम सब्र करें। अल्लाह ताला सब्र शुक्र हमें अता फ़रमाता है। तो हम तो इस चीज़ के बारे में सोचते नहीं हैं कि बस रोज़ा रखना है, रोज़ा रख लिया, सहरी कर ली, सहरी होगी तो हमारे पास अगर फेनियाँ होंगी तो हम रोज़ा रखेंगे, या फेनी नहीं है, आज रोज़े पे मज़ा नहीं आया। यार, आप उस वक्त को याद करें जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खजूर खाते थे और एक गिलास पानी पीते थे और रोज़ा रख लेते थे, और इफ्तार कभी कभी उन्होंने नहीं सोचा। और उसके बाद जो अल्लाह ताला ने जिस तरीके से रोज़े रखने की तलकीन फरमाई, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दौर में तमाम जो लोग थे, वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करते। आज क्या हम उन पे अमल करते हैं? हम बिल्कुल अमल नहीं करते। हम रोज़ा रखते हैं, हाँ भाई हम रोज़ा। अब कुछ लोग ऐसे हैं कि रोज़ा तो हम रखते हैं, लेकिन क्या करते हैं, जो हम सुबह जो हमने रोज़ा रखा तो सोकर गुजारें और असर पे उठ रहे हैं। भाई बहनों, अल्लाह ताला को हमारे फिर ऐसे रोज़े की कोई ज़रूरत नहीं है जो हम सो के गुजारें। अल्लाह ने ये नहीं बोला कि तुम फजर की नमाज भी ना पढ़ो और सो जाओ और फिर नरम बिस्तर अपना असर नमाज पे छोड़ो। तो ये फ़ाक़े से अच्छा है, अल्लाह ताला कहता है तू रोज़ा ही ना रख। अल्लाह ताला को हमारे ऐसे फ़ाक़ों की ज़रूरत नहीं है। रोज़ा सिर्फ़ ये नहीं होता कि हमने भूखा रह लिया और रख लिया। रोज़ा अल्लाह ताला ने अगर हमें रोज़ा अता करा है तो अल्लाह ताला ने उसमें हमें सब्र और शुक्र करना सिखाया है। तो रोज़े की भी बहुत सी किस्में, रोज़े के अंदर हमें उसके क्या आदाब होते हैं। तो रोज़े का सबसे पहला आदाब होता है कि रोज़ा निगाह का रोज़ा होता है। आपने अपनी निगाह का रोज़ा रखना है, अपनी नज़र का रोज़ा रखना है कि अल्लाह ताला से अल्लाह ताला किस चीज़ को पसंद फरमाता है। अल्लाह ताला उस चीज़ को पसंद फरमाता है कि आप किसी गैर महरम को ना देखें। ठीक है ना? आप किसी गैर महरम को ना देखें और अपनी निगाह से दूसरों को भी महफूज रखें। आपकी निगाह का रोज़ा, ना बुरा देखें, ना बुरा सोचें। आप इस चीज़ से अल्लाह ताला को ये चीज़ इतनी पसंद है, अल्लाह ताला को आप राज़ी कर सकते हैं कि अल्लाह, मैंने तेरे लिए रोज़ा रखा तो मैंने अपनी निगाह का भी रोज़ा रखा, मैंने अपनी नज़र को भी पाक रखा, शैतान की बताई हुई तदाबीरों में मैं नहीं आया, मैं किसी क्या कहते हैं, गैर महरम की तरफ राग़िब नहीं हुआ। अल्लाह से आप बोलें कि अल्लाह पाक, मैं रोज़ा रख रहा हूँ, मैंने अपनी निगाह का भी रोज़ा रखा है, जो तूने मुझे अहकामात नाज़िल करे हैं मैं उसको पूरा करने की कोशिश कर रहा हूँ। ज़बान का रोज़ा भी होता है कि ना अपने मुंह से कोई बदफ़ाल निकालें, ना किसी की ग़ीबत करें, ना किसी को गाली दें, ना किसी को बुरा भला बोलें। जब आप ये करेंगे तो अल्लाह को ये बात बहुत पसंद है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अमल बहुत पसंद है। जब आप अपनी ज़बान से हर बंदे को देखें, ज़बान का जो है ना हमारा टुकड़ा, वो है तो बिना हड्डी का। अल्लाह ताला ने हमारी ज़बान के अंदर हड्डी नहीं अता फ़रमाई, लेकिन जब अल्लाह ताला ने हमारी ज़बान के अंदर हड्डी नहीं फ़रमाई, ये बेजा बहुत बोलती है, अच्छा भी बोलती है, बुरा भी बोलती है और कितने लोगों की दिल आज़ारी भी करती है। लेकिन हम ये चीज़ों को नहीं सोचते। आज अगर हम महफ़िल में बैठ के किसी का मजाक उड़ा लेते हैं और हम ये समझते हैं यार हमने तो बहुत अच्छा काम किया, हमारी इस बात के ऊपर 50 लोग खुश हुए होंगे, तो ये हमने कितना बुरा किया है, कभी हमने इस चीज़ को सोचा है? हम कभी भी इस चीज़ को नहीं सोचेंगे। ये ज़बान का भी रोज़ा होता है। अल्लाह से तय करें कि अल्लाह,
اللہ تعالیٰ کہ میں نے اپنی نگاہ کا بھی روزہ رکھوں گا، اپنی زبان کا بھی روزہ رکھوں گا. اسی طرح آپ کے کانوں کا بھی روزہ ہوتا ہے. کان کا روزہ کیسے ہوتا ہے؟ نہ کسی کی غلط بات کو سنیں، ٹھیک ہے؟ نہ کوئی اگر آپس میں بات کر رہا ہے تو اس کے درمیان اپنی کانوں کو جوڑ کے رکھیں کہ اس نے کیا بات کی، کیا بول رہا ہے، ذرا سنیں. اپنے کانوں کو بھی ہر ایسے اعمال سے محفوظ رکھیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو، جب آپ ان تمام چیزوں پہ عمل کریں گے نا تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ کا روزہ بہت افضل ہو جائے گا. اسی طرح اعضاء کا روزہ ہوتا ہے، ہمارے جسم کے پارٹ کا. نہ آپ اپنے ہاتھوں سے کسی کو تکلیف دیں، نہ اپنی زبان سے دیں، نہ اپنے پیروں سے دیں، نہ ہی کسی کے ساتھ کسی بھی ایسے کام ایسا کچھ کریں کہ کوئی جو ہے نا آپ کی کسی بھی حرکت سے تکلیف میں آئے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کسی بھی قسم کی اس میں تکلیف میں آئے. تو آپ لوگوں کو یہی چاہیے ان سب چیزوں کو آپ سمجھیں کہ روزے میں ہمارے لیے کیا کیا ہے. روزے میں یہی نہیں کہ بس ہم نے ایک فاقہ کیا، نماز پڑھی، اور نماز بھی لوگ ایسے پڑھتے ہیں کہ سر زور زور سے پٹخ لیتے ہیں. بھائی ہماری عبادت کے اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے، اللہ کے ہم محتاج ہیں. آج اللہ نے آپ کو اتنی سکت دی ہوئی ہے کہ آپ اللہ کے آگے جھک رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، اور لیکن اس طرح سر پٹخ رہے ہیں. اس وقت سے ڈریں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہو جائے اور آپ سے سجدوں کی توفیق بھی چھین لے. کیا کریں گے پھر آپ لوگ اس وقت؟ تو ہمیں یہی چاہیے کہ اگر ہمیں اتنا بابرکت خوبصورت رمضان المبارک کا مہینہ ملا ہے نا تو اس میں ہم مکمل عبادت کریں، اور روزہ کے جس طرح کے احکامات ہیں، جس طرح کے آداب ہیں، اس کے اوپر عمل کریں. جب ہم اپنا روزہ اس ادب کے ساتھ گزاریں گے تو سوچیں ہمارا روزہ بھی اللہ کے نزدیک کتنا اول اور کتنا افضل روزہ ہوگا. تو میری بات کرنے کا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہے، لیکن آج جو دنیا میں ہو رہا ہے، دیکھیں آج ہو سکتا ہے، آج سے اگر 3-4 سال پہلے پیچھے چلے جائیں تو ہو سکتا ہے ہمارے گھر میں بھی ایسا ہوتا ہو، ٹھیک ہے نا؟ ہمارے گھر میں بھی ایسا ہی ہوتا ہو یا ہم بھی ایسے کرتے ہوں. لیکن جب انسان کسی چیز کو پڑھ لیتا ہے، اس کے اندر تعلیم آ جاتی ہے، تو میرا بھی فرض بنتا ہے کہ جو میرے دیکھنے والے ہیں، جو میرے مائیں بہنیں بھائی جو بھی مجھے دیکھتے ہیں، مجھے سنتے ہیں، میں ان تک یہ بات پہنچاؤں. میرا مقصد اللہ نہ کرے آپ لوگوں میں سے کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہے. میں آپ کو صرف یہ چاہتی ہوں جو میں نے پڑھا، جو میں نے سیکھا، میں آپ لوگوں تک یہ پیغام پہنچا سکوں. صدقہ جاریہ ہے بہت بڑا. دیکھیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بہت اس بات کو پسند فرمایا کہ جو بندہ دین کی بات سیکھے اور دوسروں تک پہنچائے وہ بہت نیکوکار بندے میں شامل ہوتا ہے. تو آج آپ میرے ذریعے سے اگر کوئی بات سیکھ رہے ہیں، کل کو آپ کسی اور کو اپنے ذریعے سے بتائیں گے تو اللہ کے نزدیک یہ عمل کتنا پسند کیا جائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک اس عمل کو کتنا پسند کیا جائے گا. بات صرف اتنی سی ہے. ہمارا دین مشکل نہیں ہے، ہم نے اپنے دین کو بہت مشکل بنا لیا ہے. ہم 11 مہینے کھانا کھاتے ہیں، 1 مہینہ اپنا روزہ اہتمام کے ساتھ نہیں گزار سکتے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس روزوں کا اہتمام کریں، عبادت کا اہتمام کریں. ماشاءاللہ طاق راتیں چل رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان طاق راتوں میں دعائے مغفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا طلب کریں کہ اللہ پاک تو ہم سب کی، ہمارے گھر والوں کی، ہمارے والدین کی، ہمارے بچوں کی اور بچوں کی آنے والے اولاد سب کی مغفرت فرما دے. اللہ سے مانگے، اللہ کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، اور اللہ بہت غفور و رحیم ہے. اللہ تعالیٰ بے شک بخشتا ہے. اللہ تعالیٰ سے بولیں ہمارے ماں باپ کو ان 70 لوگوں میں شامل فرما دے جو بنا حساب کے جنت میں جائیں گے. کون سے ایسے والدین ہیں، کون سے ایسے بچے ہوں گے جو خود اگر والدین چلے جائیں جنت میں اور بچے دوزخ میں ہوں، کیا وہ والدین سکون سے بیٹھ سکیں گے؟ کبھی نہیں بیٹھ سکیں گے، کیونکہ وہ ماں باپ ہیں. تو کیوں نہ ہم اپنے اعمال کو اچھا کریں. ہمارا فرض بنتا ہے ہم اپنے اعمال کو اچھا کریں، اپنے اعمال میں نیک اعمال کو شامل کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سے آپ معافی طلب کریں، جہنم کی آگ سے نجات مانگیں، اللہ عطا کرے گا. اللہ صرف اپنے بندوں کو دیکھتا ہے کہ وہ بندہ مجھ سے کتنا مانگ رہا ہے. تو دیکھیں میری صرف آپ لوگوں سے اتنی گزارش ہے کہ رمضان المبارک کا بہت ہی خوبصورت مہینہ ہمارے درمیان ہے. دیکھیں اس سال ہم ہیں، ہمیں نہیں پتہ آنے والے سالوں میں کون ہمارے ساتھ ہوگا، کون ہمارے ساتھ نہیں ہوگا، یا آج ہمارے پاس یہ وقت ہے اور آنے والے کچھ گھنٹوں میں ہمارے پاس وقت نہ ہو. یہ فکر ہے، لمحہ ہے بھائی، اس کو سمجھیں. اس لمحے میں فکر کریں اپنی آخرت کی، اپنی قبر کی. ہر بندے نے اپنے اعمال کے حساب سے قبر میں اپنی اعمال کی جزا و سزا لینی ہے.
جب اللہ تعالیٰ نے اتنا مبارک مہینہ ہمیں عطا کیا ہے، کیوں نہ ہم اپنے اعمال کو تبدیل کریں، کیوں نہ اللہ کی رضا کے لیے ہم اس کے لیے نیک اعمال کریں، اللہ سے توبہ، اللہ سے مغفرت طلب کریں۔ تو بات سمجھانے کا مقصد یہی ہے، اس مہینے کو مت اپنے ہاتھوں سے جانے دیں، اس میں نیک اعمال کریں، پلیز اپنے ہاتھوں سے مت جانے دیں میرے بہن بھائیوں، میری اس بات کو سمجھیں۔ تو امید کرتی ہوں آج کا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ اپنا، اپنے پیاروں کا، سب کا بہت خیال رکھیے گا۔ آنے والے ٹائم پہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔